2 केसेस की पेशियां थी और 8 तारीख को डेट पड़ गई है। परसों जो है वो फिर एटीसी के अंदर केस है। हर रोज़ कहीं ना कहीं अदालतों में जाना पड़ता है और ये हम अदालतों को फेस कर रहे हैं। दूसरी जानिब वो लोग जिन्होंने मुल्क को लूटा, 1100 अरब की करप्शन में नैब के अंदर जो मतलूब थे, जो नैब ज़दगान थे, 1100 अरब के केसेस में वो आज़ाद कर दिए गए हैं। नैब ने दरख्वास्तें ही वापस ले ली हैं। 2 रोज़ कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नैब ने कहा कि जी जो पुराने मशहूर ज़माना केसेस हैं आसिफ अली जरदारी के, उसमें हम अपील ही वापस ले रहे हैं। ये क्या हो रहा है? वो तो हाई कोर्ट इस्लामाबाद ने उसको कैंसिल किया। मतलब अरबों रुपए लूटने वाले आज़ाद हो रहे हैं और एक अजीम आलम इस्लाम का अजीम लीडर, एक पाकिस्तानी कौम के दिलों में रहने वाला एक लीडर जिसको पूरी कौम ने अहल करार दिया है, पूरी कौम ने जिसको अहल करार दिया, उस इमरान खान को एक नाअहल इलेक्शन कमीशन ने उसको कल इमरान खान साहब को नाअहल करार दिया। मैं कहता हूँ इससे ज़्यादा तमाशा, इससे बड़ी मजाक हो नहीं सकता कि मुल्ज़िमान आज़ाद। एक मुल्ज़िम क्राइम मिनिस्टर, जिस दिन उसने फ़र्द जुर्म आयद होना था, उस रोज़ बाप वज़ीर आज़म बनता है, बेटा वज़ीर आला बनता है। उसके बाद फ़र्द जुर्म जिस दिन आयद होना था, नवाज शरीफ 50 रुपए के स्टैम्प पेपर, अरबों रुपए की करप्शन में बाहर चला जाता है। नैब ज़दगान के केसेस वापस हो जाते हैं और इमरान खान, जिसको सुप्रीम कोर्ट सादिक और अमीन करार दे चुका, उन इमरान खान साहब को ये नाअहल करार देते हैं। हमें अदालतों से उम्मीद है, हमें इंसाफ की उम्मीद है और अभी इंशाअल्लाह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमारी अपील लगने जा रही है। और ये आप देखिए कि पिटीशन हमने पहले से तैयार की हुई थी। हमें पता था कि फ़ैसला क्या आना है, चूँकि ये चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो हैं ये ग़ुलाम बने हुए हैं। हमने ऑडियो लीक में भी देखा कि इनको डायरेक्शन दी जा रही थी कि जी ये इस्तीफ़े आपने हम भिजवा रहे हैं, मंजूर कर लें आप। और हम कहते हैं कि उल्टी हो जाती हैं सब तदबीरें, हर तदबीर उल्टी हो जाती है। इन्होंने 8 हलके सेलेक्ट किए जहां हम बड़े कम मार्जिन से जीते थे और जहां ये पीडीएम चोरों के टोले का जो वोट था वो डबल से भी ज़्यादा था, वो हलके सेलेक्ट किए। ये समझ रहे थे कि इमरान खान साहब को शिकस्त दे देंगे, लेकिन होता ये है कि वो भी इनकी तदबीर उल्टी हो जाती है और खान साहब अल्हम्दुलिल्लाह 11 सीटों में से 8 जीत कर 2/3 मेजॉरिटी से जीत जाते हैं। अब एक नया तजर्बा कर लिया। हम कहते हैं तजर्बात ना करो, हम इस इम्पोर्टेड ग़ुलामों से भी कहते हैं तजर्बात ना करो, इनके हैंडलर से भी कहते हैं कि तजर्बात ना करो। बहुत तजर्बात हो चुके हैं। ये कौम इनकलाब के लिए तैयार है। हम लोग जिहाद के लिए निकले हैं। जिहाद जालिम हुक्मरानों के ख़िलाफ़, वो लोग जो गैर कानूनी तरीके से मुसल्लत किए होंगे उनके ख़िलाफ़ खड़े होना, आवाज़ बुलंद करना, पुरअमन जद्दोजहद करना जिहाद से कम नहीं है। और मैं समझता हूँ कि गुज़िश्ता रोज़ जो इन्होंने एक हरकत की है, ये तबले इनकलाब बच चुका है, तबले जिहाद बच चुका है, तबले जंग, सियासी जंग बच चुका है। और गुज़िश्ता रोज़ आपने देखा कि पूरी कौम, हम शुक्रगुज़ार हैं शहर कराची के, यहाँ से लेके पेशावर तक, कोयटा से लेके लाहौर तक, पूरा पाकिस्तान कल निकलता है। रोड रोड जगह जगह ख़वातीन, बच्चे, बुज़ुर्ग बाहर निकलते हैं इस इनकलाब की नवीद लेकर। ऑर्गेनिक निकलते हैं, ख़ुद निकलते हैं, कोई कॉल नहीं होती है। जिसके बाद हमारे कप्तान वज़ीर आज़म, हमारे दिलों के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने उनसे कहा कि घरों को चलिए, चूँकि इंशाअल्लाह अक्टूबर में 8 दिन रह गए हैं। इसी अक्टूबर में
کال آنے والی ہے. پوری قوم تیار رہے, نوجوان تیار رہیں, بچے تیار رہیں, بزرگ تیار رہیں, بہنیں تیار رہیں, مائیں تیار رہیں, اپنے حصے کا کام کریں. نوجوان باہر ہوں گے, جوان باہر ہوں گے, بزرگوں کی دعائیں ہمیں چاہیے, ماؤں کی ہمیں دعائیں چاہیے, اس لیے کہ یہ ہماری حقیقی آزادی کا مسئلہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں حقیقی آزادی قوم کو ملنے والی ہے. اور یہ کل جو معاملہ تھا انہوں نے کوشش کی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری جو حقیقی آزادی کی تحریک ہے, اس نے لمبا چلنا ہے. انشاءاللہ اسی ہفتے کے اندر انشاءاللہ عمران خان صاحب کال دیں گے. ہم لوگ تیار ہیں, اور اس طریقے سے ہماری یہ کال ہوگی, یہ مارچ ہوگا, نہ کسی نے سوچا ہوگا, نہ سنا ہوگا, نہ اندازہ ہوگا, نہ پتہ ہوگا. ہم آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ یہ جو کل انہوں نے نااہلی کی, ہمیں امید ہے کہ عدالتوں سے یہ ختم ہو جائے گی. عمران خان اہل تھے, اہل ہیں, اہل رہیں گے. اس قوم نے ان کو اہل قرار دے دیا ہے, سپریم کورٹ نے صادق اور امین قرار دے دیا ہے. اور یہ لوگ جو اوچھے ہتھ کنڈے کر کے کہاں چور ڈاکوؤں کے ساتھ عمران خان کو ملاتے ہو, یہ نواز شریف فیملی کے ساتھ عمران خان کو ملاتے ہو, جنہوں نے اربوں روپے کے ڈاکے ڈالے ہوئے خزانے کے ساتھ, اس زرداری, اس بیماری کے ساتھ عمران خان کو ملاتے ہو؟ نہیں ملا سکتے. انشاءاللہ عمران خان ہمارے دلوں پہ حکمرانی کرتے ہیں, اور انشاءاللہ عمران خان دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے, 2/3 اکثریت کے ساتھ وزیر اعظم بنیں گے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ مکافات عمل ہے. کل جب نواز شریف کو نااہل کرا دیا گیا, آپ لوگ مٹھائیاں بانٹ رہے تھے, بھنگڑے ڈال رہے تھے, آج ان کو موقع ملا, وہ آپ پہ طنز کر رہے ہیں, آپ کے خلاف وہ خوشیاں منا رہے ہیں. مکافات عمل ہوتا, آپ کہتے ہیں کہ وہ چور ہیں. نواز شریف کو جو نااہل قرار دیا گیا یا سزا دی گئی, اس میں یہ کہا گیا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کی کمپنی سے تنخواہ نہیں لی, اس لیے ان کو رہا. جبکہ خان صاحب کے بارے میں جو کل فیصلہ آیا, اس میں یہ کہا گیا کہ وہ کرپٹ پریکٹس میں انوالو ہیں. کل جو فیصلہ آیا کسی عدالت سے نہیں آیا. الیکشن کمیشن عدالت نہیں ہے, سپریم کورٹ واضح فیصلے میں قرار دے چکا ہے. رات کو میں وکلا نے بھیجا, انہوں نے بھیجا کہ الیکشن کمیشن عدالت نہیں ہے, وہ کسی کو نہ کرپٹ قرار دے سکتی ہے, اور جو خود کرپٹ, نااہل, غلام چیف الیکشن کمشنر ہو, وہ کرپشن پہ کسی کو نکال سکتا ہے. اب آپ نے بات کی کہ جی مکافات عمل, جیسے گدھے اور گھوڑے میں فرق ہوتا ہے نا, 4 ٹانگیں گھوڑے کی, 4 ٹانگیں گدھے کی, 2 کان گھوڑے کے, 2 ٹانگ گدھے کے, 1 پونچھ گھوڑے کی, 1 پونچھ گدھے کی, لیکن گدھا گدھا ہے, گھوڑا گھوڑا ہے. نواز شریف آج فلیٹوں میں کس کے بیٹھا ہوا ہے, ان کے اوپر کرپشن کے کیسز. عمران خان الحمدللہ سپریم کورٹ سے صادق اور امین قرار دیے جا چکے ہیں. ان کی جو کل کی خوشیاں تھیں, یہ سب مان پڑنے والی ہیں. وہی ہے کہ جب JIT بنی تھی تو یہ پٹواری سب تالیاں بجا رہے تھے. انشاءاللہ یہ ہائی کورٹ اس کو فارغ کرے گا. عمران خان صاحب سرخرو ہوں گے, چور چور رہیں گے, ڈاکو ڈاکو رہیں گے, اور صادق اور امین رہے گا. کل فیصلے کے بعد جس طرح پبلکلی کراچی جیسے بڑے شہر جو 3 کروڑ کی آبادی ہے, آپ بھی اس احتجاج میں یقینی طور پہ شریک تھے, ابھی بھی کچھ لوگوں سے بات ہو رہی, تو کہہ رہے تھے لوگ اس انداز میں باہر نہیں, 1000 کے قریب بندے کٹھے ہو کے, کارکن کٹھے ہو کے وہاں الیکشن کمیشن تک گئے. تو یہ احتجاج پھر لانگ مارچ کریں گے تو اس وقت کیا ہوگا؟ ابتدائی عشق خیر, اسی لیے پبلک نہیں نکلی. ابتدائی عشق خیر ہوتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے, دیکھیے کہ انشاءاللہ احتجاج میں کیا ہوتا ہے. تھینک یو, مہربانی سے. ایک بار پھر نمبر 1 بول نیوز نے ایک بار پھر سارے ریکارڈ توڑ دیے. اسکندر سلطان راجہ صاحب نے میاں نواز شریف سے رابطہ کیا اور ان سے پوچھا کہ میرے لیے کیا حکم ہے. بول کا پروگرام اب پتہ چلا, لاہور کے اسپتالوں میں بھی مسیح نہیں فرعون بیٹھے ہیں. شام 7 بجے کی سلاٹ میں سب سے زیادہ دیکھا گیا. 65% صارفین نے صرف بول دیکھنے کا انتخاب کیا. خون ہلکا حوالدار کا ہی ہوتا ہے, پولیس کے خلاف تو نہ جانے کتنے پروگرامز ہیں, کیونکہ بول ہے نمبر 1. سب سے بڑی کوریج, سب سے بڑے پینلسٹ, ہم نے تو بڑی PMLN کے وار سہے, وہ بھی بلا وجہ. سب سے زیادہ رپورٹرز. الیکشن کمیشن کی جانب سے کوئی انتظامات اتنے اچھے طریقے سے نہیں کیے گئے. بول کی روایت, سب سے پہلا نتیجہ. اہم خبر ہے بہاول نگر بھی کپتان کا, PTI کامیاب, مکمل غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ صرف بول نیوز پر. لمحہ با لمحہ الیکشن کی خبر صرف بول پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.